بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ انسان کو کام اور محنت سے اتنی تھکاوٹ نہیں ہوتی جتنا لوگوں کے رویے تھکا دیتے ہیں۔ زندگی میں ہمیشہ کوشش کرتے رہو، کیونکہ کوشش کرنے والا کبھی ہارتا نہیں اور بیچ میں چھوڑنے والے کبھی جیتتے نہیں۔ زندگی میں بہت سے لوگ تب ہار مان جاتے ہیں جب وہ اپنی منزل کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ ان کے کردار کے مطابق نہیں بلکہ اپنی تربیت کے مطابق رویہ اختیار کیجئے۔ اپنے خلاف باتیں خاموشی سے سن لو اور جواب دینے کا حق وقت کو دے دو۔ جو لوگ آپ سے بالکل بھی لالچ نہیں رکھتے وہ لوگ قیمت سے نہیں بلکہ قسمت سے ملتے ہیں۔ جوان لڑکی کی ایڑی میں بھی آنکھیں ہوتی ہیں، وہ چلتی ہے تو اسے پتہ ہوتا ہے کہ پیچھے کون کیسی نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ کردار اچھا ہو تو لوگ قبر کا راستہ بھی پوچھ کے پہنچ جاتے ہیں۔ خوشیاں تقدیر میں ہونی چاہیے، تصویر میں ہر کوئی خوش نظر آتا ہے۔ دشمنوں کی تعداد زیادہ ہونے لگے تو آپ کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کی تعداد میں بھی اضافہ کرنا چاہیے تاکہ جنگ کا وقت جب قریب آئے تو دوست اور رشتہ دار آپ کے ساتھ ہوں۔ کسی مشکل میں بھی کبھی کسی بزدل سے مشورہ مت کرو، کیونکہ وہ تمہاری بچی ہوئی ہمت کو بھی ختم کر دے گا۔ ایک عقل مند سے پوچھا گیا کہ غصہ کیا ہے، خوبصورت جواب ملا، دوسروں کی غلطی کی سزا خود کو دینا۔ جب سے میں نے لوگوں کی باتوں پر غور کرنا اور رد عمل دینا چھوڑا ہے میں پرسکون ہوں اور لوگ بے چین۔ جہاں کسی سے تعلق رکھنا ہو وہاں الفاظ پر غور کرنا چھوڑ دیں۔ عورت کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ حالات کے تقاضے کے مطابق وہ اپنے والدین کا بیٹا بھی بن سکتی ہے اور اپنی اولاد کا باپ بھی۔ جس دن آپ نے کمانا شروع کر دیا ماں باپ کا پیسہ پانی کی طرح بہانا چھوڑ دیں گے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔